آج کا سوال، قرآن کی تلاوت شروع کرنے سے پہلے کیا پڑھنا ضروری ہے؟ آپشنز ہیں، اے فاتحہ پڑھنا ضروری ہے، بی استغفار کرنا ضروری ہے، سی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ضروری ہے، ڈی کچھ بھی پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کیا اب قرآن سمجھانے کے لیے کسی کی ضرورت ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کے آثار اور مفسرین کی ثابت شدہ تفسیر کی۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔